بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سندھ میں پروونشیل ٹی بی کنٹرول پروگرام میں جابز نکلے ہیں جو کہ نن ٹیکنیکل سٹاف کے لیے ہیں۔ یہ جابز جو ہے یہ بی پی ایس 4 سے لے کے بی پی ایس 1 تک ہیں۔ اس میں سب سے پہلے ڈرائیور آتا ہے جو کہ بی پی ایس 4 کا ہے، اس کا اسکیل نمبر آف پوسٹ 7 ہے اور 21 سے 28 سال کی ایج لمیٹیشن ہے۔ ہیوی ویکل ڈرائیور ہے، بی پی ایس 4 ہے، نمبر آف پوسٹ 1 ہے، 21 سے 35 سال کے لوگ اپلائی کر سکتے ہیں، لیکن یہ صرف سندھ کے لوگ۔ نائب قاصد بی پی ایس 1 پوسٹ 7، ایج لمٹ 18 سے 28، چوکی دار پوسٹ 1، نمبر آف بی پی ایس 1 نمبر آف پوسٹ 4، ایج لمٹ 18 سے 28، سینیٹری ورکر بی پی ایس 1 نمبر آف پوسٹ 4 اینڈ ایج لمٹ 18 سے 28 سال تک۔ اگر ہم اپلیکیشن کی پروسیجر اور جنرل ٹرم اینڈ کنڈیشن پہ آ جائیں تو بہت ہی آسان طریقہ ہے۔ کرونا وائرس کی وجہ سے آپ صرف اپنی سی وی بنا کے کیریئرز ptpsind@yahoo.com پہ سینڈ کریں 15 دن کے اندر اندر۔ مطلب یہ ہے کہ آج سے 15 دن کے اندر اندر آپ اس کے اوپر سینڈ کر سکتے ہیں۔ آپ پام کو بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہو، اپلیکیشن فام جسے ہم کہتے ہیں، http://ptp.gos.pk۔ کیریئرز انکمپلیٹ انفارمیشن اگر ہمیں ملے تو ہم اس پہ کوئی رسپونڈ نہیں کریں گے۔ اس کے علاوہ یہ جو سارے میں نے بتائے یہ سارے ریگولر بیس ہوں گی، یہ کوئی کنٹریکٹ بیس نہیں ہوں گے۔ پروونشیل ٹی بی کنٹرول کے پاس یہ اتھارٹی ہے کہ یہ بھی پوسٹ بڑھا بھی سکتے ہیں اور کم بھی کر سکتے ہیں۔ میگزیمم ایج جو میں نے بتایا یہ اسٹرکٹلی فالو اپ کر ہوگا، اس کے علاوہ کوئی ٹی اے ڈی نہیں دی جائے گا۔ تو یہ کچھ انفارمیشن تھے سندھ کے لوگوں کے لیے۔ سندھ کے لوگوں کے لیے یہ جابز نکلے ہیں جو کہ نان ٹیکنیکل اسٹاف کی ضرورت ہے ٹی بی کنٹرول پروگرام سندھ میں۔ تو آپ جائیں ویب سائٹ پہ اور اپلائی کریں آن لائن۔ شکریہ۔